كويت اور قطريہ کے بیچ میں اگلا مقابلہ تھا وہ پورا پورا دیا بھی جا رہا ہے بہت اچھا اٹھیا یہ دونوں بچیاں ارے بہت سنیا یہ بچیوں کی خوشی ہو رہی ہے تالیاں بجا کر کے اپنے بچوں کو آشرواد دیں زوردار تالیاں بجا کے آشرواد دیں اور یہ آریا تالان قطریہ کے بچوں میں بتا دوں قطریہ جڑ کر کے سنگر پور سے ہو جاتی ہے ہاں کرو چل میں چاہ رہا ہوں کہ ڈاکٹر علی حیدر جی کو جانا ہے